بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو، آج میں آپ کو ہومیوپیتھک کے کمبینیشن میں ڈراپس بتاؤں گا، جرمن کمپنی کے ان کی پرائز بتاؤں گا اور اس کا طریقہ استعمال بتاؤں گا جو کہ جوڑوں کے دردوں کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. ریومیٹیزم پرابلم اگر آپ کو ہے، اگر آپ کا جوڑوں کا درد بہت زیادہ ہے، جوڑوں کا درد حد سے زیادہ بڑھ گیا ہے، آپ کو کہیں بھی سکون نہیں آتا جب تک آپ ایلوپیتھک میڈیسن نہیں کھا لیتے، ڈکلوران ٹیبلٹ نہیں کھا لیتے یا ڈکلوران انجیکشن جب تک نہیں لگوا لیتے، آپ کو سکون نہیں آتا. تو اگر آپ وہ میڈیسن چھوڑنا چاہتے ہیں تو آپ کو میں ہومیوپیتھک کے یہ ڈراپس بتاؤں گا، آپ ان کا استعمال کریں تو آپ کو انشاءاللہ جوڑوں کے دردوں سے آرام آ جائے گا اور آپ بالکل سکون دہ لائف گزار سکیں گے اور آپ کو اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹس نہیں ہوگا. تو دوستو، شروع کرنے سے پہلے جو دوست میرے چینل میں آئے ہیں، اگر انہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ وہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکان کر دیں تاکہ میں جب بھی اپنی نیو ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے اور آپ کو میری بتائی ہوئی میڈیسن سے فائدہ ہو جائے. تو فرینڈز، آئیے شروع کرتے ہیں آج کے ٹاپک کے بارے میں. آج میں آپ کو پی کے نمبر 7 کے بارے میں بتاؤں گا. پی کے نمبر 7 یہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. پی کے نمبر 7 ریوم کے نام سے ہے، یہ ریومیٹیزم کے نام سے آپ ہومیوپیتھک اسٹور سے لے سکتے ہیں. آپ کو بیماری کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے اگر یہ ڈراپس لینا ہے تو آپ صرف پی کے نمبر 7 میڈ ان جرمن کمپنی کے ڈراپس آپ ہومیوپیتھک اسٹور سے جا کر حاصل کر سکتے ہیں. 550 روپے ان کی پرائز ہے. ہومیوپیتھک اسٹور سے پاکستان میں آپ کو آسانی سے مل جائیں گے. اگر آپ کو جوڑوں کا درد ہے، جوڑوں میں بہت زیادہ درد رہتا ہے، گھٹنوں میں درد ہے، پاؤں کی ایڑیوں میں درد ہے، درد لنگڑی کا درد ہے، ارک النساء کا درد ہے، اس کے علاوہ ریڑھ کی ہڈی میں درد ہے، اس کے علاوہ اگر آپ کی ہڈی کوئی ٹوٹ جاتی ہے تو وہاں پر بھی آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ کو اس کے بہت ہی اچھے بینیفٹس ملیں گے اور اس کا طریقہ استعمال میں آپ کو بتا دوں. اس کے آپ نے 10-10 ڈراپ صبح دوپہر شام تھوڑے سے نیم گرم پانی میں ملا کر استعمال کرنے ہیں تو آپ کو جوڑوں کے درد سے نجات مل جائے گی. ریومیٹیزم اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے تو اس سے آپ کو افاقہ ہو جائے گا. اگر آپ کو گھٹنوں میں درد ہے، کونی میں درد ہے، پاؤں کی ایڑیوں میں درد ہے، گٹے وغیرہ میں درد ہے، اس کے علاوہ اگر جوائنٹس میں کسی بھی طرح کی آپ کو دردیں ہیں تو آپ پی کے نمبر 7 کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ کو اس سے بہت ہی اچھا رزلٹس ملے گا. اس کے علاوہ یہ پٹھوں میں اگر کوئی کڑاؤ وغیرہ آ جائے، جوڑوں اور پٹھوں کا اگر آپ کو دردیں ہیں تو اس کے لیے بھی آپ پی کے نمبر 7 کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ کو اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹس نہیں ہوگا. تو دوستو، اگر آپ کو میرا واٹس ایپ نمبر چاہیے تو آپ نوٹ کر لیجیے گا 0315-71-000-24. اگر آپ کو اپنی سٹی سے یہ ڈرافٹ نہیں مل رہے پی کے نمبر 7 تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، میں آپ کو TCS کے تھرو یہ ڈرافٹ بھیج سکتا ہوں. اس کے علاوہ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر کیجیے گا. اگر آپ کے گھر میں کسی والدین یا دادی یا دادا، کسی بھی اولڈ ایج میں کسی کو جوڑوں کے دردوں کا مسئلہ ہے، آج کل تو ینگسٹ میں بھی جوڑوں کا دردوں کا مسئلہ بہت زیادہ ہو گیا ہے، جوڑوں کے درد، آج کل کی خوراکیں بھی ٹھیک نہیں رہی اور لوگ زیادہ تر بازاری چیزیں کھاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے جوڑوں کے دردوں میں بہت زیادہ آج کل جوڑوں کا درد پایا جا رہا ہے. تو آپ کو وٹامن ڈی اگر انجیکشن آپ استعمال کرتے ہیں تو اس کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ یہ میڈیسن استعمال کر کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو دوستو، ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ.